बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शुएब खान, अल-मनान रोज़गार ऑफिस, मरी रोड, मोती प्लाजा, रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, हर बुरी नज़र से बचाए और आपको और आपकी फैमिली को गैब के ख़ज़ानों से मदद करता रहे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। और अल्लाह ताला आपको किसी का कर्ज़दार या मुताज ना करे। मैंने कल एक वीडियो बनाई, आज पहले बात करता हूँ कल की वीडियो की। कल मैंने वीडियो बनाई थी जिसमें बताया गया था कि मुझे गेस्ट हाउस इस्लामाबाद में तजर्बाकार स्टाफ चाहिए। मुझे बड़ा अफसोस हुआ, इंतहाई ज़्यादा दुख हुआ, अब भी दुख है। लोग जो मेरी वीडियो देखते हैं वो मुझे लोग कहते हैं कि जी हमें किसी ने बताया जी आपकी वीडियो में वैकेंसियाँ आई हैं। तो बराए करम आप उनसे वीडियो मंगवाया करें, शेयर करवाया करें। मेरी जो भी वीडियो होती है A to Z शुरू से लेकर या आखिर तक, आखिरी लफ्ज़ तक सुना करें। मेरा एक एक लफ्ज़ सुना करें कि उसमें मैं क्या कह रहा होता हूँ, क्या शराइत होती हैं, क्या कवायद व ज़वाबत होते हैं, क्या तजर्बा मांगा जाता है। बाज़ लोग मुझे फिर आप लोग कहते हैं कि जी आप पढ़े लिखों के लिए नौकरियाँ नहीं देते। मैं इसी वजह से पढ़े लिखे लोगों को नौकरियाँ नहीं देते, क्योंकि पढ़े लिखे लोग जो होते हैं वो सिर्फ हाथों में ये डिग्रियाँ उठा के ना आ जाते हैं, फाइलों में दब के और कच्छों में बंद करके। वो अपनी अक्ल से काम नहीं लेते। वो दूर से सफ़र करके आ जाते हैं, उन्हें कुछ पता नहीं होता कि जहाँ मैं जा रहा हूँ उसने नौकरी अगर पढ़े लिखे की मांगी है तो पढ़ा लिखा बंदा कैसा चाहिए। तालीम सिर्फ सारा कुछ नहीं होता, ठीक है। मैं एक चीज़ बता रहा हूँ कि गेस्ट हाउस में मुलाजमीन चाहिए, वन टू ऑल तजर्बाकार बंदे चाहिए जिन्होंने गेस्ट हाउस में काम किया हो, एक्सपीरियंस लेटर हो, उस एक्सपीरियंस लेटर में कितना अर्सा ड्यूटी की है, छोड़ने की वजूहत हों, वो चीज़ होनी चाहिए। आपकी सीवियों को, आपकी इस तलीमी असनाद को मैंने चाटना है, मैं तो फिर रद्दी की टोकरी में फाड़ के आपके जाने के बाद फेंक देता हूँ, कसम अल्लाह की। मैं सच बता रहा हूँ, मैं झूठ बोलने का बिल्कुल आदी नहीं हूँ। वो कहते हैं ना कि मुहावरा एक बड़ा मशहूर है कि कुत्ता कान ले गया। किसी को किसी बंदे ने कह दिया कि तुम्हारा ओ देख वो कुत्ता भाग रहा है, तुम्हारा कान ले गया। तो वो बंदा जो है ना कुत्ते के पीछे भाग खड़ा हुआ, अपना कान नहीं देखा कि वाकई कान है भी या नहीं। अगर कुत्ता कान ले जाता तो कुत्ते आकर आपको काटता है ना, आपको दर्द होता, खून निकलता, कान उतार के ले जाता, तो फिर तो आपको पता है ना आपका कान दर्द हुआ, ना आपका खून निकला, ना आपको तकलीफ़ हुई, और आप वैसे ही कुत्ते के पीछे भाग पड़े। कम अज़ कम मेरी एक एक वीडियो अगर कोई बताता है आपको कि हमें फ़लाने ने वीडियो शेयर की है, तो पहले अगर उसने शेयर कर ही दी है तो आपके भले के लिए की है ना, आपके भले के लिए की है भाई मेरे, आपके नुकसान के लिए नहीं। उस आपका काम बनता है वो वीडियो पूरी देखें A to Z, बग़ैर मुंह उठाए फ़ोन ना कर दिया करें। मैंने कोई सब्ज़ मंडी में रेडी तो नहीं लगाई कि दाओ बाओ ऊपर नीचे करके मैं आपको काम पे लगा दूंगा। मैं इसीलिए अनपढ़ बंदे को, जहल बंदे को, जहल गुआरा बंदे को मैं अच्छी नौकरी दे देता हूँ, अच्छी तनख्वाह वाली, खाना पीना रिहाइश वाली नौकरी देता हूँ। क्यों? वो आता है, फ़ीस अदा करता है, ID कार्ड सिर्फ होता है उसके पास, कपड़ों का जोड़ा शापर में उठाया होता है, 10 मिनट में ड्यूटी लेकर परे, खाना पीना रिहाइश, अच्छी तनख्वाह, पढ़े लिखे से अच्छी तनख्वाह वाली ड्यूटी में लगा देता हूँ। और आप बस डिग्रियाँ लीजिए, ठीक है जी मैं एक साहब कई मुझे बंदों ने फ़ोन किया, एक साहब कहते हैं जी मैंने फ़लाना काम किया, फ़लाना काम किया, कंप्यूटर किया, मेरे पास आया कि मगज़ चाटने शुरू हो गया। मैंने कहा यार एक्सेल वर्ड आता है? कहता वो क्या होता है? मैं कहा लानत तेरे सीखे हुए पे, मुँह पे कहा उसने। मैं कहा लानत तेरी ज़िंदगी थे जो तूने सीखा, जो तूने माँ बाप का पैसा हराम किया। मैंने कहा ये तूने कंप्यूटर के डिप्लोमे उठाए हैं, तुम्हें एक्सेल वर्ड का नहीं पता, तुम्हें डेटा एंट्री का नहीं पता, जा फिर किसी मरासी के साथ। फिर मैंने कहा, मैंने उससे मुंह पे कहा, मैंने कहा जा किसी मरासी के साथ फिर तब सास तबला बजा ले, या मैं तुम्हें बंदूक उठाने का तरीका बताता हूँ, जा गार्ड उठा, वहाँ पे गार्ड की नौकरी कर ले। अल्हम्दुलिल्लाह जी
گیسٹ ہاؤس کی میں نے کافی حد تک مکمل کر لی ہیں، اور اب مجھے کوئی گیسٹ ہاؤس کے لیے فون نہ کرے۔ 6-7 ویکینسیاں ہیں میرے پاس گیسٹ ہاؤس کی، وہ میرے پاس سے لاہور سے اور کراچی سے بندے آ رہے ہیں 1-2 دن میں۔ ظاہری بات ہے انہوں نے مجھے گیسٹ ہاؤس میں لاہور میں کراچی گیسٹ ہاؤسوں میں کام کیا، وہ اسلام آباد کے لیے آ رہے ہیں، انہوں نے مجھے اپنے تجربہ سرٹیفکیٹ بھی بھیج دیے ہیں، وہ میں نے آگے فارورڈ کر دیے ہیں، اور باقاعدہ وہ پاس بھی ہو چکے ہیں، تو وہ بس اب ڈیوٹی جانے کے لیے آ رہے ہیں۔ تو میرے پاس اگر میں کہتا ہوں نا، ایک آپ ان پڑھ ہیں، آپ نہ تجربہ کار ہیں، آپ بے روزگار ہیں، آپ کو کچھ نہیں آتا، آپ کو شناختی کارڈ لائیں، 2 کپڑے کے جوڑے لائیں، میں آپ کو کام پہ لگا دیتا ہوں، 3 ٹائم آپ کو کھانا پینا رہائش ملے گا۔ ابھی میں نے کوئی گھنٹہ پہلے ایک بندہ لگایا، یقین مانے میرا دل خوش ہو گیا، کہتے جی ایم اے کی ہے، نوکری نہیں مل رہی، اور 4 مہینے سے ذلیل و خوار ہو رہا ہوں، گورنمنٹ چھوڑ دینا، پرائیویٹ بھی کوئی نہیں نوکری، کہتے ہیں برتن دھونے کے لیے مجھے کوئی نہیں رکھ رہا، 2 بچے ہیں میرے، میں نے اسے اللہ پاک کی قسم 32,000 کی نوکری لگا دی، 3 ٹائم کھانا پینا رہائش فری ہے، 32,000 کی نوکری دی، مہینے کی 4 چھٹیاں۔ میں نے آپ کو پچھلی سے پچھلی ویڈیو میں بولا تھا، میرے پاس خفیہ نوکریاں بھی بڑی ہوتی ہیں جو میں نے چھپا کے رکھی ہوتی ہیں، جو میں ویڈیو میں نہیں بتاتا۔ میں نے اس بندے کو لائک کیا، میں نے اس کو دیکھا کہ اس نے سچ بولا ہے، یہاں سے بھی سچ بولا ہے، عقل سے کام لیا ہے، اس نے صاف بتایا، اور یقین مانے جاتے ہوئے میرا ماتھا چوم کے گیا، اس کے آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ یہ ہوتی ہے بات۔ تو میرے پاس آج ایک بندے بھائی صاحب سندھ سے آئے ہیں، یہ میرے لیے سندھ سے ٹوپی لے کر آئے ہیں، میرے نہ مامے کے پتر ہیں نہ چاچے کے، سندھ سے آئے ہیں۔ کہتا ہے جی میں جلد بازی میں آ گیا، یہ لے آیا، نہیں تو میں نے آپ کے لیے شکارپوری کا اچار لانا تھا، شکارپوری کا اچار بڑا مشہور ہوتا ہے، تو مجھے انہوں نے اپنے ہاتھوں سے ایسے پلائی تھی، تو میں پہن کے بیٹھ گیا۔ یہ ہوتی ہے محبت۔ میں سب کو کام دیتا ہوں، میرے پاس 100 بندہ آ جائے، میں 1 گھنٹے میں سب کو کام پہ کھڑا کرنے والا بندہ ہوں، لیکن عقل سے سوچ کے آیا کریں، ٹھیک ہے نا؟ تو گھٹنوں ٹخنوں سے نہ سوچا کریں، پاؤں کے ٹخنوں جو ہوتے ہیں نا، اپنی عقل کا استعمال دماغ میں رکھیں، پاؤں کے ٹخنوں میں نہ رکھیں۔ جو بات میں کہتا ہوں سنا کریں، غور سے سنا کریں، پھر اس کے بعد میرے پاس نوکری لینے آئیں، میں آپ کو نوکری دوں گا۔ ایک بات تو یہ ہوگی۔ دوسری بات آج یہ ذہن نشین کر لیں، پٹھان بھائی میرے دوست بھی ہیں، بھائی بھی ہیں، بزرگ بھی ہیں، پٹھانوں کے لیے صرف اور صرف آج کے بعد سیکورٹی کی ڈیوٹی کی نوکری ہوگی میرے پاس۔ جو پٹھان 18 سال سے لے کر 60 سال تک 50 سال تک ہے، میرے پاس آئے، شناختی کارڈ لے کر آئے، میں اسے کھانا پینا رہائش والی سیکورٹی ڈیوٹی، گارڈ کی ڈیوٹی دے دوں گا 10 منٹ میں۔ میرے پاس آئے گا، میں اس کا جو اسے 1-2 سوال کروں گا، اس کے بعد لگا دوں گا۔ ان پڑھ ہے پھر بھی لگا دوں گا، کوئی کام نہیں کیا پھر بھی لگا دوں گا، کھانا پینا رہائش مفت ہوگا۔ پٹھانوں کے لیے اس کے علاوہ میرے پاس اور کوئی ڈیوٹی نہیں ہوگی آج کے بعد۔ 2 باتیں آج کی ویڈیو جس مقصد کے لیے بنانے لگا ہوں، مجھے جی ریٹائر فوجیوں کی ڈیمانڈ آئی ہے، لانس نائک ریٹائر فوجی ہو، ریٹائر حوالدار ہو، ریٹائر سپاہی ہو، ریٹائر نائب صوبیدار ہو، مجھے اس وقت 85 عدد ریٹائر فوجی جو ہیں وہ چاہیے، چاہے آپ کا تعلق صوبہ بلوچستان سے ہے، چاہے پنجاب سے ہے، چاہے کراچی سے ہے، چاہے KPK سے ہے، گلگت سے ہے، میرے پاس آئیں، میں آپ کو لگا دوں گا کھانا پینا رہائش فری والی جگہ پہ۔ آج ایک صاحب فوجی آئے، مجھے کل سے فونوں پہ فون کر رہے تھے، آج آئے، میں نے انہیں کہا ہے پینشن بک لے کر آؤ۔ یہاں آیا تو کہتا ہے جی وہ پینشن بک گھر بھول آیا ہوں۔ میں نے کہا کپڑوں کا جوڑے لائے ہو نا؟ کہتا ہے جی بیگ میں ہے۔ میں کہا شناختی کارڈ لائے ہو نا؟ کہتا ہے جی پاس ہے۔ میں کہا ڈیوٹی لینے کے لیے آئے ہو نا ملتان سے؟ کہتا ہے جی ہاں۔ میں نے کہا پھر سروس کارڈ میں نے تمہیں کہا تھا نا لے کر آنا۔ او جی گھر رہ گیا۔ میں کہا پھر تو بھی گھر جا، تو بھی گھر ہی رہ۔ یہ حال ہے ریٹائر فوجیوں کا۔ پھر کہتے ہیں جی شعیب خان بڑی اکڑ والی باتیں کرتا ہے۔ اکڑ والی باتیں نہیں کرتا، حق سچ گوئی کی باتیں کرتا ہوں۔ رزق رازق اللہ تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہے، ہیلا انسان کرتا ہے، وسیلہ خدا کی ذات بناتا ہے۔ آپ میرے پاس آتے ہیں، مجھے خوشی ہوتی ہے، میں آپ کو کام پہ لگاتا ہوں، ٹھیک ہے؟ باقی اپنے جو بھی میرے پاس آئیں ریٹائر فوجی،
0312505401 پہ موبائل سے اپنی کھڑے ہو کر تصویر فل بنائیں، پاسپورٹ سائز نہیں فل تصویر بنائیں. اس کے علاوہ پینشن بک کی کاپی مکمل بھیجیں، فرنٹ بیک کی آئی ڈی کارڈ کی کاپی بھیجیں. میں آپ کو تنخواہ بتاؤں گا، آنا ہوا تو آپ آ جائیے گا، لگا دوں گا. یہ تھی آج کی ویڈیو. اپنا ارد گرد کا خیال رکھیں کیونکہ غربت بڑی ہے، اور نماز پڑھا کریں، درود پاک پڑھتا کریں. میری کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت. المنان روزگار آفس، موتی محل چوک، موتی پلازا، مری روڈ، راولپنڈی. 0312505401 0342 522266. السلام.